کیا جمعے کی دوسری اذان مسجد کے صحن میں دی جا سکتی؟ حضور علیہ السلام جب مسجد میں ہوتے تو دروازے مسجد پر اذان کہی جاتی، ٹھیک ہے نا؟ یہ اب اس کا معنی کیا ہے، یہ جو ہمارے ایک رواج ہے، اب یہ بھی پریشانی کہ آپ کچھ کہیں تو فتنے کا خوف ہوتا. تقریباً ہمارے یہاں ہندوستان پاکستان یہ رواج ہو گیا کہ امام جب ممبر پر بیٹھے تو اس کے سامنے اذان کہی جاتی، حالانکہ تمام فقہ یہ کہتے ہیں کہ اذان اعلان ہے اور اعلان مسجد کے باہر ہونا چاہیے. تو یعنی پنج وقتہ نماز کی بھی جو اذان وہ بھی مسجد سے خارج. جیسے بات ہے کہ آپ نے دیکھا محراب میں لاؤڈ لگا، پنج وقتہ اذان وہاں ہوتی ہے، اس کو علماء نے مکروہ لکھا ہے. کوئی بھی اذان ہو خارج مسجد کہی جائے، اور جمعے کی اذان جو خطبے کی ہو خارج مسجد اور مسجد کے دروازے پہ ہونی چاہیے.